बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा चौथा लेक्चर है। इसको शुरू कराने से पहले हम थोड़ा सा जो है आपको याद दिला दें कि लेक्चर 2 और 3 में हमने क्या किया था। लेक्चर 2 के अंदर हमने आपको डिमांड और लेक्चर 3 के अंदर हमने आपको सप्लाई के हवाले से इंफॉर्मेशन दी थी और साथ ही साथ मार्केट का इक्विलिब्रियम सिखाया था। और आज हम डिमांड का क्वांटिटेटिव एनालिसिस जो है वो सीखेंगे और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि इस लेक्चर के बाद आप डिमांड, सप्लाई और मार्केट एनालिसिस के हवाले से जो है वो काफ़ी हद तक सारी चीज़ें समझ जाएंगे। और इसके अलावा जब हम अपने आखिरी लेक्चर्स के अंदर इन इश्यूज़ को मैथमेटिकली जो है वो सॉल्व करना सीखेंगे और फोरकास्ट करना सीखेंगे तो ये आपके लिए बहुत कारआमद साबित होंगे। और आज के लेक्चर में हमने क्वांटिटेटिव डिमांड एनालिसिस पढ़ना है। तो देखते हैं हम ओवरव्यू में हम आपको बताते चलेंगे आज हमने करना क्या है। सबसे पहले हमने इलास्टिसिटी के कंसेप्ट्स देखने हैं और फिर हमने डिमांड फंक्शंस देखने हैं और फिर हमने रिग्रेशन एनालिसिस देखने हैं। आपको ये बताता चलूँ कि ये जो तीसरा रिग्रेशन एनालिसिस का टॉपिक है, ये टॉपिक हम आखिरी लेक्चर्स के अंदर जब आपको मैथमेटिकल एनालिसिस सिखा रहे होंगे तो उसमें ऑप्टिमाइजेशन और रिग्रेशन और ये सारे रूल्स आपको सिखाएंगे। लिहाजा आज के लेक्चर में लेक्चर 4 के अंदर हम इलास्टिसिटी के कंसेप्ट्स आपको बताएंगे और डिमांड फंक्शंस आपको बताएंगे। जो थर्ड पॉइंट है रिग्रेशन एनालिसिस, ये हम आखिरी लेक्चर्स जो कि हमने मैथमेटिक्स के और इकोनोमेट्रिक्स और स्टैटिस्टिक्स के वो कंसेप्ट्स जो एक मैनेजरियल इकोनॉमिक्स के लिए और एक मैनेजर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं वो हम आपको सिखाएंगे। सो आज के लेक्चर में हम पहले 2 पॉइंट्स इलास्टिसिटी कंसेप्ट और डिमांड फंक्शंस को डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि हम ये स्लाइड्स के ज़रिए से और मुख्तलिफ जो है आपको ये कंसेप्ट्स क्लियर करें, हम थोड़ा सा जो है इसका बैकग्राउंड, इसकी जो कुछ हमने करना है उसके बारे में आपको एक आइडिया जो है वो देते हैं। अब मैं कुछ बातें आपकी रिवाइज कराने के लिए आपसे जो है शेयर करता हूँ। आप मुझे बताइएगा कि क्या आप मेरे इन बातों से एग्री कर रहे हैं कि नहीं करते। मैंने आपको लेक्चर 2 के अंदर बताया था कि डिमांड को बहुत सारे फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं। उन फैक्टर्स के अंदर मैंने आपको ये प्राइस का भी बताया था, उसके साथ मैंने आपको इनकम का भी बताया था, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट का भी बताया था, टेस्ट पैटर्न ऑफ अ कंज्यूमर भी बताया था, नंबर ऑफ कंज्यूमर्स भी बताए थे और रिलेटेड गुड्स की प्राइसेस भी बताए थे। और मैंने ये आपको बताया था कि क्वांटिटी डिमांड डिपेंड करती है इन सारे वेरिएबल्स के ऊपर। इन अदर वर्ड्स दीज आर द वेरिएबल्स व्हिच डिटरमिन डिमांड। नाउ अब हमने एक चीज सीखनी है, वो ये कि गौर कीजिएगा, अगर अदर फैक्टर्स, व्हाट आर दीज अदर फैक्टर्स? दीज अदर फैक्टर्स आर अदर देन प्राइस, इनकम, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट, टेस्ट, फैशन, नंबर ऑफ कंज्यूमर्स, रिलेटेड प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, ये कांस्टेंट रहे। और ये अज्यूम करने में हम हक बजानब भी हैं क्योंकि ये सारे फैक्टर्स शॉर्ट रन के अंदर कांस्टेंट रहते हैं। तो डिमांड डिपेंड करती है प्राइस के ऊपर और ये रिलेशनशिप जो है वो इन्वर्स होता है कि प्राइस बढ़ जाए डिमांड कम हो जाती है, प्राइस कम हो जाए तो डिमांड बढ़ जाती है। ठीक है जी। अब मैं आपको ये बात इस तरह से बताऊं कि प्राइस और डिमांड का आपस में एक ताल्लुक है जो कि इन्वर्स है, राइट। अब यकीनन आपको ये बातें सारी याद भी होंगी और आपको रिवाइज भी होगी। इसका मतलब ये हुआ कि प्राइस बढ़ जाए तो डिमांड गिर जाती है, प्राइस गिर जाए तो डिमांड बढ़ जाती है। इस बात को मैं इस तरह से भी कह सकता हूँ कि डिमांड जो है वो रिएक्ट करती है प्राइस के चेंज होने पर, यानी कि प्राइस चेंज हो तो डिमांड रिएक्ट करती है और वो चेंज हो जाती है। इस बात को मैं इस तरह से भी कह सकता हूँ कि प्राइस के चेंज से की वजह से डिमांड सेंसिटिव है, प्राइस के चेंज की वजह से डिमांड सेंसिटिव है। सेंसिटिव इसी को कहते हैं ना जो रिएक्ट करे। तो प्राइस के चेंज की वजह से डिमांड रिएक्शन में सेंसिटिव है,
प्राइस चेंज होती है, इन दिस डायरेक्शन डिमांड इज सेंसिटिव। क्या ये बातें आपको मालूम भी हैं और आपको समझ भी है और आपको अभी याद भी आ गई होंगी? तो देखें, मैं जो ये कह रहा हूँ कि प्राइस के चेंज से डिमांड चेंज हो जाती है, यानी कि प्राइस के बदल जाने से डिमांड बदल जाती है, या मैं ये कह लूँ कि प्राइस की रिएक्शन में डिमांड रिएक्ट करती है, या ये मैं कह लूँ कि प्राइस में चेंज पर डिमांड, प्राइस के चेंज की वजह से डिमांड चेंज होने का मतलब ये है कि डिमांड सेंसिटिव है। याद रखिए, इस सेंसिटिविटी को हम इलास्टिसिटी बोलते हैं। इस सेंसिटिविटी को हम क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी बोलते हैं। कि डिमांड के चेंज होने से डिमांड, प्राइस के चेंज होने से डिमांड किस हद तक चेंज होती है, ठीक है, उसकी हम सेंसिटिविटी को देखते हैं। ठीक है, उस सेंसिटिविटी को क्या बोलते हैं हम? इलास्टिसिटी। ठीक है, अब देखिए मैं इसको डिफाइन करता हूं। फॉर एग्जांपल, टू व्हाट एक्सटेंट क्वांटिटी डिमांड चेंजेस ड्यू टू चेंज इन प्राइस। अब देखिए, हमें ये तो मालूम है कि प्राइस के चेंज से डिमांड चेंज होगी। अब वो किस हद तक चेंज होगी, उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, ठीक है, वो हमने मेजर करना है। उसके लिए हम इलास्टिसिटी देखते हैं। अब मैंने फिर आपको रिपीट करता हूं, टू व्हाट एक्सटेंट क्वांटिटी डिमांडेड चेंजेस ड्यू टू चेंज इन प्राइस। एक बात ऑब्वियस है कि प्राइस के चेंज से डिमांड चेंज होती है। अब वो किस हद तक चेंज होती है, ठीक है जी, उसको हम इलास्टिसिटी कहते हैं। ठीक है, जो प्राइस के रद्द-ए-अमल में सेंसिटिविटी मौजूद होती है डिमांड में, उस सेंसिटिविटी को हम क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी बोलते हैं। डिफाइन कैसे करते हैं? टू व्हाट एक्सटेंट क्वांटिटी डिमांड चेंजेस ड्यू टू चेंज इन प्राइस। आई होप आपको ये मेरा जो है एक्सप्लेनेशन समझ आ गई होगी। ठीक है, तो हम अब स्लाइड्स के ज़रिए से ये सारे कंसेप्ट्स आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, आपको समझाने की कोशिश करते हैं। आप बड़े गौर से सुनिएगा और समझने की कोशिश करें कि here the concept of elasticity, how responsive is variable g to a change in variable s, right? ये दो वेरिएबल्स हैं, g और s। इलास्टिसिटी क्या होगी कि एक वेरिएबल के चेंज होने से दूसरा वेरिएबल कितना रिस्पॉन्सिव है, इसको क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी। ये g और s वेरिएबल, हम इनका नाम हम इसलिए दे रहे हैं कि ये ही डेफिनेशन हम और चीज़ों में भी इस्तेमाल करेंगे। मसलन टू व्हाट एक्सटेंट क्वांटिटी डिमांड चेंजेस ड्यू टू चेंज इन इट्स प्राइस को हम प्राइस इलास्टिसिटी कहते हैं। देखिए, इनकम के चेंज होने से भी तो इलास्टिसिटी चेंज होती है ना, इनकम के चेंज होने से भी तो डिमांड चेंज होती है ना। तो हम क्या कहेंगे? टू व्हाट एक्सटेंट क्वांटिटी डिमांड चेंज ड्यू टू चेंज इन इनकम, ये क्या हो जाएगी? इनकम इलास्टिसिटी। ठीक है, तो इसलिए हमने G और S इस्तेमाल किए। हाउ रिस्पॉन्सिवनेस इज वेरिएबल G टू चेंज इन वेरिएबल S। अब इसमें आप G की जगह पर हाउ रिस्पॉन्सिवनेस इज डिमांड टू अ चेंज इन प्राइस, ये प्राइस इलास्टिसिटी हो गई। हाउ रिस्पॉन्सिव इज डिमांड ड्यू टू चेंज इन इनकम, ये इनकम इलास्टिसिटी हो गई। हाउ रिस्पॉन्सिवनेस इज डिमांड ऑफ वन कमोडिटी टू चेंज इन प्राइस ऑफ अदर कमोडिटी, राइट। सो ये रिस्पॉन्सिवनेस जो है, आप समझिए मेरी बात, इसके जो एस और जी का इस्तेमाल करने की वजह यह है कि इसमें आप कोई भी वेरिएबल रख लें तो आपकी उसकी इलास्टिसिटी की बात होगी, जो हम आगे तफसील से भी देखेंगे कि हाउ रिस्पॉन्सिवनेस इन क्वांटिटी सप्लाई ड्यू टू चेंज इन इट्स प्राइस, ये इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई हो जाएगी, राइट। सो इसलिए द इलास्टिसिटी कंसेप्ट क्या है? एक वेरिएबल के जवाब में दूसरा कितना रिस्पॉन्सिव है, इसको हम क्या बोलेंगे? अगर ज्यादा रिस्पॉन्सिव होगा तो हम इसे मोर इलास्टिक कहेंगे, अगर कम रिस्पॉन्सिव होगा तो हम इसे कम इलास्टिक कहेंगे, ठीक है। और याद रखिएगा कि जो यार्ड स्टिक है जिससे हम इलास्टिसिटी को मेजर करते हैं, हर चीज़ को मेजर करने की एक यार्ड स्टिक होती है, जैसे कि वज़न को मेजर करने के लिए किलोग्राम्स, डिस्टेंस को मेजर करने के लिए किलोमीटर्स एंड इंचेस एंड दिस ऑल स्टफ, यू नो इट, राइट। सो इसी तरह से इलास्टिसिटी को मेजर करने का जो पैमाना है, जो यार्ड स्टिक है, वो क्या है? यूनिटी। मीन द इलास्टिसिटी could be equal to unity, more than unity, less than unity. इलास्टिसिटी अगर मोर इलास्टिक है तो हम कहेंगे ग्रेटर देन 1, अगर कम इलास्टिक है तो कहेंगे लेस देन 1, अगर इक्वल टू 1 है तो हम इसे इक्वल टू 1 कहेंगे। इट मीन कि यार्ड स्टिक क्या हुआ? 1। इट कुड बी more than 1, it could be less than 1, it could be equal than 1. So what is the yardstick to measure the elasticity? That is unity, mean 1,
right? The way I explained kg, what is the yardstick to measure the length? That is meters. Okay, now the elasticity concept आपको समझ आ गई कि एक वेरिएबल की चेंज से दूसरा वेरिएबल कितना रिस्पॉन्सिव है. Okay, now here we go. This is the formula for that. That is EGS is percentage change in G due to percentage change in S. Right? So delta stands for change. अब मैंने पिछली लेक्चर में भी आपको बताया था, जब भी लेटरल समा इसका मतलब चेंज, तो इलास्टिसिटी जो है G for S क्या होगी? चेंज, परसेंटेज चेंज इन G ड्यू टू परसेंटेज चेंज इन S. यानी कि एक वेरिएबल में चेंज दूसरे वेरिएबल की चेंज की वजह से फीसद परसेंटेज में कितनी है, इसको हम क्या बोलेंगे? इलास्टिसिटी. ओके, इफ EGS is greater than 0 then S and G are directly related. इनके अगर ये greater than 0 इनका आंसर पॉजिटिव आता है, ठीक है, तो हम इसे क्या बोलेंगे? डायरेक्टली रिलेटेड. और अगर ये नेगेटिव आता है तो हम इसे क्या बोलेंगे? इनवर्सली रिलेटेड. लिहाजा याद रखिएगा कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमेशा नेगेटिव होती है और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई हमेशा पॉजिटिव होती है. हमने आपको लेक्चर 2 और 3 में तफसील से बताया था, ठीक है जी, कि चेंज इन क्वांटिटी डिमांड ड्यू टू चेंज इन प्राइस, ये जो है ये हमेशा नेगेटिव आपका आंसर होता है, क्योंकि दोनों वेरिएबल अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं. और सप्लाई के इन केस ऑफ सप्लाई वो एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं, लिहाजा जो है वो इनवर्सली जो है डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं. डिमांड के केस में ये इनवर्सली रिलेटेड होते हैं. ओके, नाउ अगर इलास्टिसिटी जो है वो 0 के बराबर हो, देन वी कैन से कि ये दोनों वेरिएबल G और S जो है इनका आपस में कोई ताल्लुक नहीं है. ओके, सो this is how we can explain the elasticity, right? It could be, if it is greater than 1, mean answer is positive, we can say they are directly related. If the answer is negative, we can say it is inversely related. If answer is 0, it means we will say there is no relationship between both variables. Okay, so these are the concepts of elasticity. Here we go. The elasticity concept using calculus, right? An alternative way to measure the elasticity of a function G is function of S is EGS is equal to DG over DS into S over G. अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, वो ये कि ये D जो है ये डेरिवेटिव्स के लिए, अच्छा ये चेंज मेजर करने के लिए डेरिवेटिव्स लिया जाता है, लिहाजा डेल्टा या D या पार्शियल डेरिवेटिव के लिए जो करली है ये सब चेंज के लिए होते हैं. सो अगर कहीं पे डेल्टा G लिखा हो तो इसका मतलब चेंज इन G, अगर डी जी लिखा हुआ हो तब भी चेंज इन डी, और अगर करली जी लिखा हुआ हो तब भी चेंज इन डी. इनमें फ़र्क क्या है? वो ये कि मैथमेटिकली हम जो है वो डेल्टा इस्तेमाल करते हैं चेंज के लिए, ठीक है. डेल्टा जी और डेल्टा एस का मतलब चेंज इन जी ड्यू टू चेंज इन एस, राइट. और मैथमेटिकल हमारे पास जो है वो टेबल गिवन है और हमने उससे कैलकुलेट करना. अगर वो इक्वेशन है और इक्वेशन में से हमने इलास्टिसिटी मालूम करनी है तो फिर हमें, और वो इक्वेशन में जो है वो लीनियर है, ठीक है, आई एम सॉरी, वो 2 वेरिएबल है, उसमें 2 वेरिएबल्स हैं, एक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट. फिर हम डिफरेंशिएशन डेरिवेट करते हैं उसे ताकि चेंज मालूम किया. वो वहाँ पर हम वही जो डेल्टा जी ओवर डेल्टा एस है उसको डी जी ओवर डी एस लिखते हैं, ठीक है. और अगर उसमें मोर देन 2 वेरिएबल्स हैं तो फिर हमें उसे पार्शियल डेरिवेटिव इस्तेमाल करके उसकी चेंज मालूम करते हैं. इन दैट केस वो बन जाएगा करली जी ओवर करली एस, राइट. सो इलास्टिसिटी का कंसेप्ट ये आपको समझने की, इसके ऊपर गौर करने की जरूरत है. वो ये कि ये डेल्टा डी और करली ये तीनों का मतलब चेंज ही है. डेल्टा जहाँ पे इस्तेमाल होगा इट मीन वी आर यूजिंग टेबल टू मेजर द इलास्टिसिटी, मीन अ टेबल लाइक प्राइस और क्वांटिटी के 2 कॉलम दिए हुए हैं और somebody say okay measure the elasticity, so we will use delta. Okay, now if it is like equation, right, so what we'll do is that we'll use derivatives to find out d g over ds, right. Or if it is more than 2 variable, if there are more than 2 variable, then what we'll use is partial derivative. So इस वक्त आप ज़हन में रखिएगा कि जहाँ पे मैं d इस्तेमाल कर रहा हूँ डेल्टा इस्तेमाल करूँगा, अगर डेल्टा g ओवर डेल्टा एस हो उसका भी वही मतलब है, डी जी ओवर डी एस हो उसका भी वही मतलब है, और करली जी ओवर करली एस हो उसका भी वही मतलब है. सिर्फ ये कि हम अब ये
اب میں نے تھوڑی سی وضاحت کر دی تاکہ آگے آپ کو سمجھ آئے. However, ہم آخری لیکچرز کے اندر یہ سارے کنسیپٹس آپ کو سیپریٹ ون بائی ون سمجھائیں گے اور اس کے بارے میں ہم تفصیلاً بات کریں گے, ٹھیک ہے, کہ کب ہم نے ڈیلٹا, کب ہم نے کرلی اور کب ہم نے ڈی استعمال کرنا ہے. اوکے, سو اینی وے, سو ڈی جی اوور ڈی ایس انٹو ایس اوور جی. ایس اور جی یہ انیشیل ویلیو ہے ایس کی جو ہوگی وہ یہاں پہ آئے گی, اور انیشیل ویلیو جو جی کی ہے وہ اس فارمولا میں آئے گی, رائٹ, اور ساتھ ہم چینج جی میں ڈیو ٹو جو چینج ایس ہے وہ ہم میئر کریں گے. سو یہ الاسٹسٹی کا جو کیلکولس یا فارمولا ہم کہہ سکتے ہیں. اب دیکھیے اگر ہم نے الاسٹسٹی آف ڈیمانڈ میئر کرنی ہے تو یہ کیا بن جائے گا, ڈی کیو اوور ڈی پی انٹو پی اوور کیو. اوکے, ڈی کیو ڈی ڈیوائڈیڈ بائی ڈی پی, یعنی چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈ ڈیو ٹو چینج ان پرائس ملٹیپلائی بائی انیشیل پرائس اینڈ انیشیل کوانٹٹی, رائٹ. فار ایگزامپل اگر ایک پیئر دیا ہوا ہے, ایک پرائس اور ایک کوانٹٹی ہے, پرائس چینج ہوئی تو کوانٹٹی چینج ہو گئی, تو جو پہلی پرائس اور پہلی کوانٹٹی ہوگی اسے انیشیل پرائس اور انیشیل کوانٹٹی کہیں گے اور وہ ہم یہاں پہ سبسٹیٹیوٹ کریں گے, رائٹ. سو دس از ہاؤ اٹ ورکس. اور اگر یہ الاسٹسٹی آف سپلائی ہے تو یہ چینج ہو جائے گا. اب یہ کیا بن جائے گا, ڈی کیو ایس اوور ڈی پی انٹو پی اوور ایس. اور اگر یہ الاسٹسٹی آف انکم ہے تو پھر چینج ہوئے گا. الاسٹسٹی آف انکم کیا ہوتا ہے, ٹو وٹ ایکسٹینٹ کوانٹٹی ڈیمانڈ چینجز ڈیو ٹو چینج ان انکم. اٹ مین یہ کیا ہو جائے گا, ڈی کیو اوور ڈی وائی, change in income due to change in quantity demand due to change in income, or into y over q, mean initial income over initial quantity. So this is how یہ فارمولا جو ہے یہ جیسے جیسے آپ ٹاپک چینج کرتے جائیں گے اس فارمولے کے اندر ویلیوز یہ جو ویریبلز ہیں یہ چینج ہوتے جائیں گے. اوکے, now if EGS is greater than 1, then S and G are directly related. If less than 0, then S and G are inversely related. If they are equal to 0, then there are no relationship between both variables. Okay? Now, look at this slide and try to understand. ہم نے آپ کو جی اور ایس کیس میں بتایا تھا کہ پرسنٹیج چینج ان جی ڈیوائڈیڈ بائی پرسنٹیج چینج ان ایس. اب جی اور ایس کو سبسٹیٹیوٹ کر رہے ہیں کوانٹٹی ڈیمانڈ اور پرائس. اب یہ کیا ہو جائے گا, اون پرائسز پرائس الاسٹسٹی یا پرائس الاسٹسٹی آف ڈیمانڈ. اوکے, ناؤ یہ فارمولا بالکل ایگزیکٹلی وہی ہے, صرف اس میں جی اور ایس کی جگہ پہ کیو ایکس اور پی ایکس. ایکس اسٹینڈ فار جو کموڈٹی اس کا نام ہم نے ایکس رکھ لیا, رائٹ. اگر پین ہوتا تو پی رکھ لیتے, اگر گن ہوتی تو جی رکھ لیتے, واٹ ایور. اوکے, سو الاسٹسٹی جو ہے وہ اکول ٹو پرسنٹیج چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈ آف ایکس ڈیوائڈیڈ بائی پرسنٹیج چینج ان پرائس آف ایکس, رائٹ. اچھا جی, اب یہ ہمیشہ نیگیٹو ہوگی. کیا ہوگی, ہمیشہ نیگیٹو ہوگی. وہ اس کی ریزن کیا ہے کہ پرائس اور ڈیمانڈ کا نیگیٹو ریلیشن شپ ہوتا ہے, لہذا چینج بھی نیگیٹو آئے گی, رائٹ. مائنس کا سائن اس کے ساتھ ہوگا. اینی وے, اگر ہم اس کے ساتھ ماڈولس لے لیں, دونوں طرف دو لائن لگا لیں, تو وہ ہم اگنور کر دیتے ہیں سائن کو, تو سائن تو ہمیشہ نیگیٹو ہوگا, ٹھیک ہے. تو جب ہم اسے اگنور کر دیں, اگر وہ گریٹر دین 1 ہوگا تو ہم اسے الاسٹک بولیں گے, اور اگر وہ لیس دین 1 ہوگا تو ہم اسے ان الاسٹک بولیں گے, اور وہ ایکول ٹو 1 ہوگا تو ہم اسے ایکول الاسٹک بولیں گے, رائٹ. سو اٹ مینس دا یارڈ اسٹک از یونٹی. What is the yardstick? That is unity. If it is greater than 1, we will say it is elastic. If it is less than 1, we will say it is inelastic. If it is equal to 1, we will say it is unitary. I hope کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے, ٹھیک ہے جی. سو یہ ہم نے شروع میں بتایا تھا, the yardstick to measure elasticity is unity, right. اور وہ 1 سے جتنا بڑا ہوتا چلا جائے گا, اٹ مین اتنا وہ زیادہ الاسٹک ہوتا جائے گا, اور اگر 1 سے جتنا کم ہوتا چلا جائے گا اتنا لیس الاسٹک ہوتا جائے گا. اور جو equal to unity mean, یہ ہم آگے تب سے یہ equal to unity equal elastic, so we'll discuss it later, right, the implication of equal to unity. Okay, now here we go. There is another perfect elastic and inelastic demand. If demand is parallel to x-axis,
एक्स एक्सिस पे हमने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया था हमेशा क्वांटिटी होती है, ओके। सो अगर इट इज पैरेलल टू क्वांटिटी एक्सिस, इट इज पैरेलल टू क्वांटिटी, हम इसे कहते हैं परफेक्टली इलास्टिक। क्या बोलते हैं? परफेक्टली इलास्टिक। इनमें एक ही प्राइस पे जितनी मर्जी डिमांड बढ़ती चली जा रही। और अगर वो पैरेलल टू वाई एक्सिस मीन पैरेलल टू प्राइस एक्सिस हो तो फिर उसे परफेक्टली इन इलास्टिक, जो मर्जी प्राइस में चेंज लाएंगे डिमांड पे कोई असर हो ही नहीं रहा, परफेक्टली इन इलास्टिक। सो इन दैट केस पी और क्यू एक्स का यानी कि प्राइस और क्वांटिटी का आपस में रिलेशनशिप क्या होगा? जीरो, नो रिलेशनशिप। और अगर ये पैरेलल टू एक्स क्वांटिटी एक्सिस होगा तो इट मींस कि ये इन्फिनिट इलास्टिक है, ओके। सो ये परफेक्ट इलास्टिक और इलास्टिक डिमांड के कंसेप्ट से है, राइट। विल सी नेक्स्ट स्लाइड नाउ। Now we'll discuss own price and total revenue. Okay? So before this कि हम इसे पढ़ना शुरू करें तो हम आपको इन इलास्टिसिटी का और रेवेन्यू का, इन सारों का जो है रिलेशनशिप समझाने की कोशिश करते हैं। आप देखिएगा किस तरह से। देखिए, मैंने आपको शायद पिछले लेक्चर में, लेक्चर 3 में ये बताया था कि जो टोटल रेवेन्यू है वो इक्वल होता है प्राइस मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी। समझने के लिए बड़ी सिंपल सी बात, अगर आपने 10 मार्कर प्रोड्यूस किए हैं और एक मार्कर की कीमत 10 रुपए है और अब वो मार्केट में जाके बेचते हैं, 10 मार्कर बेचते हैं 10 रुपए की कीमत पे, तो आपका रेवेन्यू कितना होगा? एक बेचा तो 10 रुपए, 2 बेचे तो 20 हो जाएंगे, 3 बेचे तो 30, सो ऑन। 10 बेच लिए तो इसका मतलब 100 आपका रेवेन्यू हो जाएगा। ये आपने कैसे 100 कैलकुलेट किया? आपने प्राइस को क्वांटिटी से सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया, सिंपल। तो अगर प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या आ जाता है? टोटल, ठीक है, टोटल रेवेन्यू, ओके। सो इट मींस प्राइस मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी इज इक्वल टू टोटल रेवेन्यू, ओके। अब देखिएगा, गौर कीजिए, प्राइस बढ़ती है तो क्वांटिटी कम हो जाती है। अगेन law of demand says that if there is increase in price there is decrease in quantity demand, okay, if other things do not change, right। तो प्राइस के बढ़ने से क्वांटिटी कम हो जाती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। प्राइस जो है वो उन मार्कर्स की जो है वो फर्ज कर लीजिए कि प्राइस जो है वो 5 कर दी आपने। मार्कर पहले प्राइस कितनी थी? 10 थी, अब कितनी कर दी? 5 कर दी। और आपकी सेल जो है वो 10 से 20 हो गई। 10 से कितनी हो गई? 20 हो गई। अब 5 रुपए के हिसाब से आपने 20 मार्कर बेचे तो आपका रेवेन्यू कितना हो जाएगा? अगेन 100। आपने देखा कि प्राइस के कम हो जाने से क्वांटिटी बढ़ गई लेकिन रेवेन्यू में कोई चेंज नहीं आई। लाइकवाइज देखें, हुआ कि 100% चेंज आई प्राइस में, तो 100% चेंज आई क्वांटिटी में आ गई, तो आपके रेवेन्यू में कोई चेंज नहीं आया। अब आप देखें, अगर आप प्राइस जो इनिशियली 10 थी और आपने 5 की, अब 10 थी और आपकी डबल हो गई, 20 हो गई, और आपके मार्कर अब मार्केट में बिकते हैं 5। अब 5 मार्कर जब आप जाके मार्केट में बेचते हैं, ऑब्वियसली जब प्राइस 10 से 20 होगी तो डिमांड 10 से 5 हो जाएगी, या 10 से कम तो होगी, ये तो ऑब्वियसली है, लेकिन 10 से हम 5 एज्यूम कर रहे हैं। मार्केट में जाके जब आप 5 मार्कर 20 रुपए के हिसाब से बेचते हैं तो आपको बुनियादी तौर पे कितने मिल गए? पैसे मिल गए, फिर अगेन 100। तो देखें, अपने प्राइस के कम होने से डिमांड बढ़ गई, प्राइस के जो है वो ज्यादा होने से डिमांड कम हो गई। हाउएवर 100% जो है रिस्पॉन्सिवनेस थी, दैट इज वाई आपने गौर किया होगा कि टोटल रेवेन्यू पर कोई चेंज नहीं आई, ठीक है जी। सो इट मींस कि ये जितनी परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांड डिवाइडेड बाय परसेंटेज चेंज इन प्राइस इक्वल है, तो इलास्टिसिटी क्या आ रही है? इक्वल टू 1। अगर इलास्टिसिटी इक्वल टू 1 होगी तो प्राइस के बढ़ जाने से क्वांटिटी उतनी कम हो जाएगी, रेवेन्यू में कोई चेंज नहीं आए। प्राइस के ज्यादा हो जाने से क्वांटिटी कम हो जाएगी, रेवेन्यू में कोई चेंज नहीं आए। अब कोई और इस एग्जांपल को थोड़ा सा चेंज करके देखें। अगर आप एक चीज की कीमत है 2 रुपए, ठीक है, और वो चीजें आप बेचते हैं लेट्स से 10, ओके। और बल्कि इससे आसान एग्जांपल बनाते हैं ताकि आप समझें। अगर प्राइस 2 है और डिमांड जो है वो फर्ज कर लें 4 है, ठीक है, तो रेवेन्यू आपका कितना हो गया? 4 मल्टीप्लाई बाय 2। अब मैं बार बार रेवेन्यू इस्तेमाल कर रहा हूँ, लफ्ज रेवेन्यू इस्तेमाल। रेवेन्यू होता है प्रोड्यूसर का, ये आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। हालांकि अगर कंज्यूमर की बात की जाए तो एक्सपेंडिचर होता है कि प्राइस अगर 2 है तो डिमांड जो है वो आपकी, आपने गौर किया, अगर 4 है तो आपकी एक्सपेंडिचर जो है वो कितने हैं? 4,
4 2s are 8. اب پرائس ڈبل ہو گئی اور یہ ہوگی 4 رائٹ, اور ڈیمانڈ کم ہو کے 2 ہو جائے تو 4 2s are 8. تو ان بوتھ کیسز پرائس کے بڑھنے سے اور پرائس کے گرنے سے آپ نے دیکھا کہ ڈیمانڈ میں کوئی چینج نہیں آئی رائٹ. آپ کی آپ کی پرائس کے بڑھنے یا گرنے سے ریونیو میں کوئی چینج نہیں ہے. ہوویور یہ ہو سکتا ہے, یہ بھی تو پاسبل ہے کہ جب آپ کی جو پرائس 4 سے 2 ہوتی ہے تو آپ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھ کر 4 سے 10 ہو جائے. تو اس کا مطلب ہے جو پرائس میں چینج آئی ہے اس سے ڈیمانڈ میں چینج زیادہ آئی ہے. تو اب ایکسپینڈیچر اور ریونیو یا ریونیو سلیش ریونیو, ان کیس آف سپلائی ریونیو, ان کیس آف ڈیمانڈ اٹس ایکسپینڈیچر. کنزیومر کے حساب سے وہ ایکسپینڈیچر ہوگا, پروڈیوسر کے حساب سے دیکھیں گے وہ ریونیو ہوگا. ٹھیک ہے نا جی. تو اب آپ دیکھیں کہ اس صورت میں آپ کا ریونیو بڑھ گیا ہے رائٹ, اور اگر اس کے الٹ کیس ہو تو ریونیو کم ہو جائے گا. اٹ مینس کہ الاسٹک اگر جو ہے وہ پرائس آن پرائس الاسٹیسٹی اور ٹوٹل ریونیو کا ریلیشن شپ دیکھنے کے لیے آپ دیکھیں الاسٹک ہے تو انکریز یا ڈیکریز in a price leads to a decrease یا increase in total revenue. اگر increase in price leads to decrease in total revenue, پرائس بڑھ گئی. اگر چیز more elastic ہے, more elastic کس کو بولتے ہیں کہ پرائس میں تھوڑی چینج آئی ہے ڈیمانڈ میں بڑی چینج آ گئی ہے. more elastic پرائس میں اگر بڑی چینج آئے ڈیمانڈ میں تھوڑی چینج آئے تو اسے کیا بولیں گے ان elastic, less elastic رائٹ. اور اگر جتنی پرائس میں چینج آئی ہے اتنی ڈیمانڈ میں پرسنٹیج چینج آئی تو اسے یونٹری بول دیں گے. ٹھیک ہے. تو اگر more elastic ہے ٹھیک ہے تو انکریز ان پرائس لیڈ ٹو ڈیکریز ان ٹوٹل ریونیو. اور اگر میں یہ کہوں کہ ڈیکریز ان پرائس لیڈز ٹو این انکریز ان ٹوٹل ریونیو, تو واٹ از بیسیکلی ہیپننگ ہیئر, ان دیز بوتھ آر موونگ ان اپوزٹ ڈائریکشن. اگر ریونیو اور پرائس اپوزٹ ڈائریکشن میں موو کر رہے ہوں تو ہم اسے کہتے ہیں یہ الاسٹک ہے. اور اگر ان جو آپ کا پرائس اور ریونیو جو ہے وہ سیم ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں ہم اسے ان الاسٹک کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دیکھیں کیسے کہ انکریز ان پرائس لیڈ ٹو این انکریز ان ٹوٹل ریونیو یا ڈیکریز ان پرائس لیڈ ٹو ڈیکریز ان ٹوٹل ریونیو, تو یہ ان الاسٹک ہو جائے گا. اور یونٹری کیا ہوتا ہے, ٹوٹل ریونیو از میکسیمائزڈ ایٹ دا پوائنٹ ویئر ڈیمانڈ از یونٹری الاسٹک. وہاں پہ میکسیمائز ہوگی جہاں پہ ڈیمانڈ یونٹری الاسٹک ہے. ٹھیک ہے. اب جو ڈیمانڈ کا ہوتا ہے اس کا جو مڈ پوائنٹ ہے نا, ایگزیکٹ مڈ پوائنٹ, وہ یونٹری الاسٹک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے اوپر اور نیچے جو ہے وہ مور اینڈ لیس الاسٹک ریسپیکٹیولی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے ہم اگلے سلائیڈ پہ آپ کو دکھائیں گے. اوکے دیکھیں, ہیئر وی گو, دس از اے ڈیمانڈ کرو رائٹ. آپ دیکھ رہے ہیں اورنج کلر ہے. ہیئر وی گو, جب پرائس 80 ہے تو ڈیمانڈ 10 ہے, پرائس 60 ہے تو ڈیمانڈ 20 ہے. اوکے. آپ اس کے ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں یہی بات جو ہے یہ ہم ٹوٹل ریونیو کے ساتھ ساتھ لکھ رہے ہیں. ٹوٹل ریونیو کیا ہوتا ہے آپ کو مطلب پرائس ملٹیپلائی بائی کوانٹٹی, پرائس ملٹیپلائی بائی کوانٹٹی. پہلے پرائس انیشلی کتنی تھی 80 اور کوانٹٹی کتنی تھی 10. تو جب پرائس 10 ہے تو ڈیمانڈ کتنی ہے آپ کا ریونیو کتنا ہے 800. کیسے پتا چلا ہمیں 80 ملٹیپلائی بائی 10, پرائس کم ہو کے 60 ہو گئی اور ڈیمانڈ بڑھ کر 20 ہو گئی. اب 20 ملٹیپلائی بائی 60 یہ کتنا ہو گیا 1200. اٹ مین کہ جب کوانٹٹی 20 ہے تو آپ کا ٹوٹل ریونیو کتنے 1200. آپ اس کو غور سے دیکھیے. اب آگے ایک پوائنٹ اور دیکھیے, یہ دیکھیے. اور اگر کیا ہوا کہ پرائس جو ہے وہ کم ہو کر 40 ہو گئی اور ڈیمانڈ بڑھ کر 30 ہو گئی تو اب ریونیو کتنا ہوگا 30 ملٹیپلائی بائی 40, پرائس انٹو کوانٹٹی, دیٹ وڈ بیکم, جب 30 ہے تو وہ 30 انٹو 40 ہو گیا 1200 ہوگا. اٹ مین کہ جب 20 تھی تب بھی ریونیو 1200 ہے اور جب 30 ہے تب بھی ریونیو 1200 ہے. پھر آگے چلتے ہیں. اب دیکھیے ہیئر وی گو, جب یہ 20 ہے ٹھیک ہے, پرائس کم ہو گئی 20 ہو گئی, ڈیمانڈ بڑھ کر 40 ہو گئی, تو ریونیو کیا ہوتا ہے پرائس انٹو کوانٹٹی ملٹیپلائی کریں تو یہ کتنا بن گیا 800. سو اٹ مین کہ جب کوانٹٹی جو ہے وہ 40 ہے تو ریونیو کتنا ہو گیا 800. تو آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی. اور بہت سارے آپ نے دیکھا کہ جب پرائس 10 ہے تو ریونیو 800 ہے, جب پرائس 20 ہے تو ریونیو 1200 ہے, جب پرائس 30 ہے تو ریونیو 1200 ہے, جب پرائس 40 ہو گئی تو ریونیو 800 ہو گیا. سو 10 پر 800 ہے اور 40 پہ بھی 800 ہے, جبکہ 20 اور 30 پر یہ 1200 ہے. ڈفرینٹ پوائنٹس ہمیں ملے. اگر ہم ان پوائنٹس کو جوائن کر دیں, ہیئر وی گو,
That is basically a curve which shows us that from 0 to 20, that from 0 to maximum point, right? Maximum point lies in between 20 and 30, that is maybe that is 25. So इस पर क्या है, आप जो है वो इलास्टिक है, और जो एग्जैक्ट मिड पॉइंट है वहां पर आपकी क्या है, रेवेन्यू मैक्सिमम है. देखें, ये देखें, ठीक है, जो नीचे वाला पॉइंट है, ठीक है, नीचे वाला जो मिड पॉइंट, डिमांड कर्व के मिड पॉइंट से नीचे वो इन इलास्टिक है, राइट? तो आप रेवेन्यू कम होता चला जा रहा है, ठीक है, यानी कि आपकी प्राइस के कम होने से रेवेन्यू कम हो रहा है, ठीक है. सो इसको हम इन इलास्टिक बोलेंगे, और प्राइस के ज़्यादा होने से जो है वो रेवेन्यू ज़्यादा हो रहा है, इसे हम मोर इलास्टिक बोलते हैं, राइट? सो एनीवे, ये आपके सामने बिल्कुल डायग्राम्स हैं और हमने डिफरेंट पॉइंट्स को ज्वाइन किया, ठीक है. जो सो मिड पॉइंट से ऊपर की तरफ इलास्टिक डिमांड कब होती है और मिड पॉइंट से नीचे इन इलास्टिक होती है, ठीक है. तो जब इलास्टिक हो तो रेवेन्यू बढ़ता चला जाता है, जब वो मिड पॉइंट होता है तो मैक्सिमम पे होता है डिमांड कर्व, जब मिड पॉइंट होता है डिमांड कर्व का मिड पॉइंट होता है मैक्सिमम पे होता है, और जब आपका जो है वो मिड पॉइंट से नीचे डिमांड कर्व हो तो आपका जो है रेवेन्यू गिरना शुरू हो जाता है और ये इन इलास्टिक होता है, ठीक है. इसका मतलब 0 to 25 इट इज इलास्टिक एंड 25 to 50 इट इज इन इलास्टिक, ओके. And at the midpoint that is unit elastic, right? तो आपने देखा मिड पॉइंट टोटल रेवेन्यू का टॉप है, टॉप पॉइंट है, राइट? मैक्सिमम पॉइंट है. तो जब इलास्टिसिटी यूनिट पॉइंट होती है तो रेवेन्यू मैक्सिमम होता है, राइट? इन इलास्टिक होते हैं तो रेवेन्यू कम होना शुरू हो जाता है, और अगर इलास्टिक होता है तो रेवेन्यू ज्यादा होना शुरू हो जाता है, राइट? हियर वी गो. आई होप कि आपने ये कंसेप्ट अच्छी तरह से समझ लिया होगा. नाउ डिमांड, माइनर रेवेन्यू एंड इलास्टिसिटी. मुझे यकीन है कि आपको माइनर रेवेन्यू का अच्छी तरह से कंसेप्ट क्लियर होगा. डिमांड का मैंने आपको सेकंड लेक्चर में आपको अच्छी तरह से क्लियर कराया. इलास्टिसिटी के कुछ कंसेप्ट आज हमने आपको बताए, राइट? हाउएवर माइनर रेवेन्यू जो है वो मैं आपको थोड़ी सी इसके लिए वजाहत कर देता हूँ, माइनर रेवेन्यू को समझा देता हूँ, ठीक है. देखिए, याद रखिएगा कि जब कभी भी आपने चेंज मालूम हो, टोटल रेवेन्यू में जो चेंज होगी वो उसका मार्जिनल कहलाएगा, ठीक है. टोटल कॉस्ट में जो चेंज होगी वो उसकी मार्जिनल कॉस्ट कहलाएगी, राइट? टोटल यूटिलिटी में जो चेंज होती है वो उसकी मार्जिनल यूटिलिटी कहलाती है, ठीक है. सो चेंज इन टोटल रेवेन्यू ड्यू टू चेंज इन क्वांटिटी, ये क्या कहलाएगा? आपका मार्जिनल रेवेन्यू, ओके. सो इट मींस फॉर अ, अब डिमांड, मार्जिनल रेवेन्यू एंड इलास्टिसिटी आपने, अब डिमांड जो है वो कर्व आपके सामने है. मार्जिनल रेवेन्यू अगर हम ड्रॉ करें तो ये उससे, इसकी स्लोप उससे जो है वो 2 गुना होती है, डबल होती है, हमेशा इसकी स्लोप डबल होती है. ये क्यों होती है ये मैथमेटिकल पोर्शन में भी बताएंगे, और अभी हम थोड़ी देर बाद और भी आपको इसको मजीद वजाहत करेंगे कि इसकी स्लोप ऐसे क्यों होती है, ठीक है. सो फॉर लीनियर इनवर्स डिमांड फंक्शन मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू a + 2bq. अब ये जो डिमांड मार्जिनल रेवेन्यू का फंक्शन a + 2bq होता है, ये क्यों होता है, ये ऐसे क्यों है, ये हम मैथमेटिकल पोर्शन में आपको बताएंगे, और होपफुली आगे हम थोड़ी सी इसकी और भी वजाहत कर देंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है. और b जो है वो हमेशा लेस देन 0 होता है, ठीक है. व्हेन मार्जिनल रेवेन्यू इज ग्रेटर देन 0 डिमांड इज इलास्टिक, राइट? अब देखिए अपर पोर्शन मिड पॉइंट से ऊपर की तरफ डिमांड इलास्टिक है, माइनर रेवेन्यू ग्रेटर देन 0 है, ठीक है जी. व्हेन माइनर रेवेन्यू इज इक्वल टू 0 एग्जैक्ट, तो आपका डिमांड इज यूनिट इलास्टिक. माइनर रेवेन्यू जब 0 के बराबर होता है तो आपकी डिमांड जो है वो यूनिट इलास्टिक हो जाती है. लाइकवाइज जब माइनर रेवेन्यू लेस देन 0 हो जाता है तो डिमांड इन इलास्टिक हो जाती है. आप देखें लोअर पार्ट ऑफ द मिड पॉइंट से नीचे की तरफ जो हिस्सा है डिमांड का वो आपको बता रहा है. तो आप देखें, जरा गौर करें कि ये मार्जिनल रेवेन्यू को कर्व 0 से नीचे चला गया, यानी कि नेगेटिव हो गया. तो 3 रिलेशनशिप आपको समझ आया. मार्जिनल रेवेन्यू जब ग्रेटर देन 0 होता है डिमांड इलास्टिक होती है, मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल टू 0 होता है डिमांड यूनिट इलास्टिक होती है, और जब मार्जिनल रेवेन्यू जो है लेस देन 0 होता है डिमांड इन इलास्टिक होती है. या डिमांड जब इलास्टिक होती है माइनर रेवेन्यू इक्वल टू 0 होता है. माइनर रेवेन्यू जब यूनिट इलास्टिक होती है तो डिमांड जब यूनिट इलास्टिक होती है तो माइनर रेवेन्यू इक्वल टू 0 होता है, और जब डिमांड इन इलास्टिक होती है तो माइनर रेवेन्यू लेस देन 0 होता है, ठीक है. दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन डिमांड, माइनर रेवेन्यू एंड इलास्टिसिटी. आई होप आपको ये समझ आ गई होगी. और ये माइनर रेवेन्यू का जो फंक्शन है वो बेसिकली a + 2bq क्यों होता है,
وہ ہم آپ کو میتھمیٹیکل حصے میں سمجھائیں گے انشاءاللہ. Now we'll discuss which are the factors which affect price elasticity. Okay, اب دیکھیں وہ کون سے فیکٹرز ہوتے ہیں جو پرائس elasticity کو ڈٹرمن کرتے ہیں, افیکٹ کرتے ہیں, اس پر اثر انداز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دیکھیے پہلی بات, اس سے پہلے کہ ہم ادھر جائیں اور دیکھیں آپ کی اسکرین پر جو سلائیڈ آ رہی ہے اس کو ایکسپلین کریں, ہم بڑی سادہ سی بات آپ کو بتاتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا, پھر بتاتا ہوں. رسپانسونیس کو دیکھتے ہیں ہم, اگر زیادہ رسپانس کر رہی ہے ان کے پرائس میں تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے اور ڈیمانڈ میں بڑی سی تبدیلی آئی ہے, تو ہم اس کو کیا بولیں گے, مور الاسٹک. ایسا کب ہوتا ہے, پرائس میں تھوڑی سی تبدیلی آئی, ڈیمانڈ میں بہت زیادہ تبدیلی ہے, ایسا کون سی نیچر آف کموڈٹی, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا نیچر آف کموڈٹی وین اٹ ہیپنس. یاد رکھیے گا جن چیزوں کے بہت سارے سبسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی پرائس میں تھوڑی سی بھی تبدیلی آئے تو ڈیمانڈ میں بہت بڑی تبدیلی آ جاتی. اچھی طرح سے یاد ہے. مثال کے طور پہ if you are a manager or entrepreneur, you are producing some commodity and you are selling some commodity, right, and you know that اس کموڈٹی کے بہت سارے سبسٹیٹیوٹس موجود ہیں مارکیٹ کے اندر, تو اب آپ اس کی پرائس میں تبدیلی لانے سے پہلے بہت دفعہ سوچیں گے کہ پرائس میں تھوڑی سی تبدیلی میں بہت زیادہ فرق پڑ جائے گا. فار ایگزامپل, اگر آپ نے پرائس میں تھوڑا سا اضافہ بھی کر دیا تو سبسٹیٹیوٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے لوگ اس سبسٹیٹیوٹ کی طرف چلے جائیں گے اور آپ کی ڈیمانڈ بہت زیادہ کم ہو جائے گی. اسی طرح سے اگر آپ نے تھوڑی سی پرائس کم کر دی تو ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ جائے گی, کیونکہ آپ کے بہت سارے سبسٹیٹیوٹ ہیں وہ اسی پرائس میں بک رہے ہیں, آپ کی پرائس کم ہوئی, سارے ان کے کنزیومر آپ کی طرف آ جائیں گے. ٹھیک ہے, کلیئر ہوگی بات. اگر بہت سارے سبسٹیٹیوٹ, اگر آپ کوئی ایسی پروڈکٹ کی اینالائز کریں جس کے بہت سارے سبسٹیٹیوٹس ہیں, تو یاد رکھیے گا وہ مور الاسٹک ہوگی. مور سبسٹیٹیوٹ اویلیبل فار اے گڈ, دا مور الاسٹک دا ڈیمانڈ, رائٹ. ڈیمانڈ مور الاسٹک ہوگی جب مور سبسٹیٹیوٹ ہوں گے, رائٹ, اور لیس الاسٹک ہوگی جب اس کے سبسٹیٹیوٹ کم یا نہ ہونے کے برابر ہوں گے. دیکھیں نا, اگر کوئی ایسی چیز ہے جس کو کوئی سبسٹیٹیوٹ ہی نہیں, آپ اس کی پرائس زیادہ بھی کر دیں, لوگ تو اس کے سبسٹیٹیوٹ کی طرف نہیں جا سکیں گے, تو لوگ مشکل یا آسان وہ چیز خریدتے چلے جائیں گے, رائٹ. سو ون تھنگ از available substitute. If more substitute is available, more elastic would be, اور اگر less substitute ہوں گے تو کم elastic ہوگی. یہ پہلا فیکٹر ہے جو elasticity کو ڈٹرمن کرتا ہے. دوسرا فیکٹر ٹائم ہے. اچھا جی, demand tends to be more elastic in the short term than in a long term, right. Demand short term میں more elastic ہوتی ہے, long term میں less elastic ہوتی ہے. مثلا اب دیکھیں کہ اگر آپ نے جو ہے وہ پرائس بڑھ گئی ہے, اب پرائس بڑھنے سے میں نے وہ پرانی آپ کو اگر بات یاد ہو, پرائس بڑھی تو ریونیو بڑھ گئے تو پروفٹ بڑھ گئے, رائٹ, تو نئی فرمز آ جائیں گی, سپلائی بڑھا دیں گی, یہی بتایا تھا نا آپ کو. اب ذرا آپ اس کو غور کیجئے, اگر شارٹ رن ہے اور کوئی ایسی چیز ہے جس کو آپ اینالائز کر رہے ہیں جس کی فوری طور پہ ڈیمانڈ نہیں بڑھائی جا سکتی, ٹھیک ہے جی, شارٹ رن میں نہیں بڑھائی جا سکتی, ٹھیک ہے, بالکل بھی نہیں بڑھائی جا سکتی یا بالکل بہت کم بڑھائی جا سکتی ہے. جیسے سبزیاں, اگر ایک دن اس کی قیمت ٹماٹر کی 10 روپے کلو ہے اور 20 ہو جائے تو سپلائر کیا کرے, اگلے دن 20 کلو لا سکتا ہے, وہ پودے تو اتنے ہی پروڈیوس کریں گے. ہاں البتہ لانگ رن کے اندر اگر پرائس بڑی ہوئی ہو تو پھر وہ اگلے سال نئے پودے یا اگلے سیزن میں نئے پودے لگا کے زیادہ سپلائی ٹماٹروں کی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, تو ڈیمانڈ ٹینڈز ٹو بی مور الاسٹک ان شارٹ ٹرم, رائٹ, ان دا کمپیئر ٹو دا دین ان لانگ ٹرم. تو شارٹ ٹرم میں وہ مور الاسٹک ہوتی ہے, لانگ ٹرم میں وہ لیس الاسٹک ہوتی ہے. ٹائم الاؤز کنزیومر ٹو سیک آؤٹ اویلیبل سبسٹیٹیوٹ. وقت آپ کو جو ہے وہ آپ کو ٹائم فراہم کر دیتا ہے کہ آپ اس کے سبسٹیٹیوٹ ڈھونڈ لیں. اگر ایک چیز کی قیمت بہت زیادہ ہوگی ہے تو یو ول ٹرائی ٹو فائنڈ دا نیو سبسٹیٹیوٹ فار دیٹ. ہاؤ لانگ رن, شارٹ رن میں آپ ایسا نہیں کر سکتے. شارٹ رن میں آپ سبسٹیٹیوٹس کی طرف نہیں جا سکتے کیونکہ ابھی آپ نے اس کو کنسیڈر نہیں کیا ہوتا, سمجھا نہیں ہوتا, اس کے سبسٹیٹیوٹ دیکھے نہیں ہوتے. آل آف سڈن آپ جو ہے وہ اس کے سبسٹیٹیوٹ کی طرف نہیں جا سکتے. البتہ لانگ رن کے اندر آپ بہت سارے نیو سبسٹیٹیوٹ اس کے ڈھونڈ لیں گے, ڈسکور کر لیں گے, رائٹ. سو اٹ مینس اویلیبل سبسٹیٹیوٹس, ون یو فیکٹر which affect the elasticity, and the other one is time. The third one is expenditure share. اب دیکھیے, goods that comprise a small share of consumer budget tend to be more inelastic than goods for which consumers spend a large portion of their income. کیا کہا, goods that compared a small share of consumer budget tends to be more elastic. جس میں تھوڑا سا آپ اپنی انکم کا تھوڑا سا شیئر کسی چیز پر خرچ کر رہے ہیں, وہ مور الاسٹک چیزیں ہوں گی. ایسی چیزیں جن پر آپ کا شیئر بہت بڑا جا رہا ہے وہ کیا ہوں گی, آپ کی لیس الاسٹک یا ان الاسٹک ہوں گی. ٹھیک ہے جی, سمجھ آئیے بات کہ نہیں سمجھ آئی. آپ اس کو اس طرح سے غور کریں کہ جس میں تھوڑا سا شیئر ہے
ٹھیک ہے, تھوڑا سا شیئر, مین آپ اپنی آمدنی کا 1% کسی چیز پہ خرچ کرتے ہیں, اگر وہ سستی ہو جائے تو آپ بہت زیادہ لے لیں گے, اور وہ مہنگی ہو تو آپ, ٹھیک ہے. تو اگر اس چیز پہ آلریڈی آپ بہت زیادہ, 45% آف یور انکم گوز رینٹ میں چلی جاتی ہے, تو اب یہ ایشو ہے کہ آپ ظاہر ہے گھر سستے ہو تو آپ 2 گھر تو رینٹ پہ نہیں لے لیں گے. تو اس طرح سے جو ہے گڈز دیٹ کمپرائز اسمال شیئر آف کنزیومر بجٹ ٹینڈز ٹو بی مور الاسٹک دین گڈز فار وچ consumer spend a large portion of their income. Okay, so there are 3 factors I explained. One, available substitute, second one is time, third one is expenditure share. These are the factors which determine the price elasticity. Now, cross price elasticity of demand. ہم نے جیسے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ اٹس اون پرائس ڈیمانڈ الاسٹسٹی ہم نے دیکھنی ہے, کراس پرائس الاسٹسٹی دیکھنی ہے, انکم الاسٹسٹی دیکھنی ہے. تو اب ہمارا آئی ہوپ کہ آپ کو اٹس اون پرائس الاسٹسٹی یا پرائس الاسٹسٹی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی. اب ہم دوسرے ٹاپک کی طرف جاتے ہیں, دیٹ از کراس پرائس الاسٹسٹی آف ڈیمانڈ. دیکھیں آپ کو اس سمجھانے سے پہلے ہم آپ کو اس ایگزامپل کی طرف اشارہ کرتے ہیں جو ہم آپ کو سیکنڈ لیکچر کے اندر ڈیمانڈ کے تحت ہم آپ کو دے چکے ہیں کہ دیکھیں اگر ایک چیز جو ہے اس کے ریلیٹڈ گوڈز, اب ریلیٹڈ گوڈز کو 2 قسم کی ہوتی ہیں, وہ میں نے آپ کو بتایا تھا, ایک کمپلیمنٹری ہوتی ہیں اور ایک جو ہے وہ سبسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں. اب دیکھیے کہ اگر ایک چیز کی پرائس میں چینج آئے تو اس کی سبسٹیٹیوٹ کی ڈیمانڈ پر اثر پڑتا ہے نا. اگر ہم وہ اثر میئر کر لیں تو اسے کراس پرائس الاسٹسٹی بولتے ہیں. یا اگر ایک چیز کی پرائس میں چینج آئے تو اپنے وہ کمپلیمنٹری گڈ کی ڈیمانڈ میں چینج آ جائے اس میں, ٹھیک ہے. سو اس کو بھی ہم کراس پرائس الاسٹسٹی کہتے ہیں. اٹ مینس ٹو واٹ ایکسٹینٹ کوانٹٹی ڈیمانڈ آف ون کموڈٹی چینجز ڈیو ٹو چینج ان پرائس آف ادر کموڈٹی. Other commodity can be substitute or complement. To what extent quantity demand changes, right? Due to change in the price of it, complementary or substitute, right? So isko hum kya bolenge, cross price. It means percentage change in quantity demand of X due to percentage change of price of Y. یعنی کہ X چیز کی quantity demand میں جو change آئی ہے فیصد, وہ کتنے فیصد اس چیز کے سبسٹیوٹ یا اس چیز کے کمپلیمنٹ کی پرائس میں چینج کی وجہ سے آئی ہے, ٹھیک ہے. ٹو واٹ ایکسٹینٹ کوانٹٹی ڈیمانڈ فار ایکس کموڈٹی چینجز ڈیو ٹو چینج ان پرائس آف وائی کموڈٹی, رائٹ. تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں, کراس پرائس الاسٹسٹی, ٹھیک ہے. کراس پرائس الاسٹسٹی آف ڈیمانڈ, رائٹ. آگے بالکل ایگزیکٹلی وہی کہ اگر کراس پرائس الاسٹسٹی گریٹر دین 1 ہو دین ایکس اینڈ وائی آر سبسٹیٹیوٹ, اور اگر وہ لیس دین 1 ہو دین دے آر کمپلیمنٹ, رائٹ. سو ایکس اینڈ وائی آر سبسٹیٹیوٹ ہوں گے اگر یہ پازیٹیو ہوگا, ٹھیک ہے. مطلب دیکھیں نا, سبسٹیٹیوٹ کے حوالے سے دیکھیں, پرائس کوکو کولا اور پیپسی کی مثال ذہن میں رکھیں. پرائس کوکو کولا کی بڑی ہے تو لوگ اپنی جو ہے وہ سپلائی وہ پیپسی کی طرف چلے جائیں گے تو پیپسی کی ڈیمانڈ بڑھ گئی. پرائس بڑی ہے کس کی, کوکا کولا کی, اور ڈیمانڈ بڑھ گئی پیپسی کی. اوبیسلی ایسا ہی ہوگا نا کہ اگر کوکا کولا مہنگی ہو جائے گی تو لوگ سوئچ کر جائیں گے پیپسی کی طرف. تو پرائس بڑھی کوکا کولا کی, ڈیمانڈ بڑھ گئی سپلائی کی. دونوں ویریبل, پرائس آف کوکا کولا اینڈ ڈیمانڈ فار پیپسی, دونوں ویریبل ایک ہی ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں نا, ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا ان کی چینج کا جو سائن ہے وہ کیا ہوگا, پازیٹیو ہوگا, اور جو پازیٹیو ہوتا ہے وہ 0 سے گریٹر ہوتا ہے. اور اس کا مطلب ہم ایزیلی کہہ سکتے ہیں کہ اگر کراس پرائس الاسٹسٹی پازیٹیو ہوگی یعنی کہ گریٹر دین 0 ہوگی تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ گڈز دونوں آپس میں کیا ہیں, سبسٹیٹیوٹس ہیں. اور اگر وہ نیگیٹو ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کمپلیمنٹری ہیں. فار ایگزامپل, پرائس بڑھ جائے اگر گاڑیوں کی تو پیٹرول کی ڈیمانڈ پہ کیا اثر پڑے گا. آبویسلی گاڑیوں کی پرائس بڑھی, گاڑیوں کی ڈیمانڈ کم ہوئی تو پیٹرول کی ڈیمانڈ آٹومیٹیکلی کم ہوگی. پرائس بڑھی ہے, گاڑیوں کی ڈیمانڈ پیٹرول کی کم ہو گئی. اوکے, سو پرائس بڑھ گئی, گاڑیوں کی ڈیمانڈ پیٹرول کی کم ہو گئی. دونوں ویریبل پرائس آف اے کار اینڈ پرائس آف پیٹرول اپوزٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. اگر گاڑیوں کی پرائس کم ہوگی تو ڈیمانڈ فار پیٹرول انکریز ہو جائے گی. دیکھیں بوتھ ویریبلز آر موونگ ان اپوزٹ ڈائریکشن. ہینس وی کین سے کہ جی elasticity of cross price elasticity of complement
three goods are negative, right? Why it is negative? Because both variable move in opposite direction. Yeah, in other words, we can say, we can easily conclude, if the cross price elasticity is negative, we can easily conclude that goods are complementary. Okay, so cross price elasticity, I hope आपको समझ आ गई है. Now, predicting revenue changes for two products. अब दो चीज़ों के revenues की change को predict करना. Suppose that a firm sells to related good. If the price X changes, then total revenue will change by delta R into Rx into 1 plus E. E stands for elasticity, and then plus Ry E Q elasticity into percentage change in price, right? So یہ فارمولا آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا. یہ فارمولا ڈرائیو کرنا, پروو کرنا, یہ ایسا فارمولا کیوں ہے, یہ ہم میتھمیٹیکل پورشن میں کریں گے. دس از دا فارمولا ود دا ہیلپ آف وچ وی کین پریڈکٹ ریونیو چینجز فرام ٹو پروڈکٹ. تو اس میں آر ایکس جو ہے وہ ریونیو ایکس کوموڈیٹی کا, ٹھیک ہے, اور ای جو ہے وہ الاسٹیسٹی ہے, اور پھر آر وائی اور ای الاسٹیسٹی, یعنی کہ آر اب ریونیو وائی کا اور الاسٹیسٹی وائی کی, رائٹ, اور آپ کا جو پرسنٹیج چینج ان پرائس. سو پریڈکٹنگ revenue changes from two products, this is how we can predict with the help of this formula, right? We need to know one, revenues of X and revenues of Y. We need to know the elasticities of both commodities. We can then easily predict the change in revenues, right? So with the help of this formula we can predict the revenue changes from two products. How we can derive this formula in late lectures, in later part of the lectures, we will explain it and we will derive this formula, okay, for you. Now we come to the income elasticity. So what is income elasticity? Look, you know that if there is change in income, there is change in demand. You know that. You learned it from the lecture 2 and you learned it from law of demand and blah blah blah, so you know everything. So what I'm saying is that اگر income change ہو جائے تو demand change ہو جاتی ہے. change کیا ہوا؟ income, اور اس کے response میں change ہوئی demand کی, ٹھیک ہے جی. so income increase ہو جائے demand بڑھ جاتی ہے if the goods are normal. income کم ہو جائے تو demand کم ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. سو انکم کے بڑھنے سے ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے, انکم کے کم ہونے سے ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے. یہ بات درست ہے؟ یا اس بات کو کیا میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ انکم کے چینج ہونے کی وجہ سے ڈیمانڈ میں چینج آتی ہے؟ اسی بات کو اگر میں اس طرح سے کہوں کہ انکم کے چینج ہونے کی وجہ سے ڈیمانڈ سینسٹیو ہے, یعنی کہ وہ بھی چینج ہو جاتا ہے. اس کو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو سینسٹیوٹی ہے اگر ہم اس کو میئر کر لیں تو وہ انکم الاسٹیسٹی کہلائے گی. اور اسے ڈیفائن کیسے کریں گے؟ ٹو وٹ ایکسٹینٹ کوانٹٹی ڈیمانڈ چینجز ڈیو ٹو چینج ان پرائس. To what extent quantity demand changes due to change in price. To what extent one variable changes due to change in other variable. So either one variable or other کون سا ہو گیا؟ income and price. Okay. ادھر G اور S ہم نے استعمال کیا تھا بالکل the very first slide when we start measuring elasticity, اور elasticity concept ہم نے ایک definition generalize کر کے بتائی تھی آپ کو کہ ایک variable کی change سے دوسرے variable پر کیا اثر پڑتا ہے, ٹھیک ہے, G اور S. اب G اور S جو ہے وہ انکم اور پرائس سے ہم نے اس کو چینج کر دیا. ٹو واٹ ایکسٹینٹ کوانٹٹی ڈیمانڈ چینجز ڈیو ٹو چینج ان انکم از کالڈ انکم الاسٹیسٹی, اور اس کا فارمولا ایگزیکٹلی پرسنٹیج چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈ ڈیو ٹو پرسنٹیج چینج ان انکم. ریمبر ان چیپٹر ان لیکچر 2 میں نے آپ کو بتایا تھا ہم انکم کو آئی سے ایم سے ڈینوٹ کریں گے, انکم کو ایم سے ڈینوٹ کریں گے. سو پرسنٹیج چینج ان کیو ایکس ڈی ڈیوائڈیڈ بائی پرسنٹیج ان ایم از the formula to measure the income elasticity, right? Now if income elasticity is greater than 1, then X is a normal good. Income elasticity is greater than 1, then X is normal good. Greater than 1 mean I can say positive. 0 سے بڑا positive ہوتا ہے اور 0 سے نیچے کم جو ہے نیگیٹو ہوتا ہے. سو دیکھیے اگر انکم بڑھی اور ڈیمانڈ بڑھ گئی, انکم کم ہوئی تو ڈیمانڈ کم ہو گئی. ریلیشن شپ ڈائریکٹ ہوا, اگر ریلیشن شپ ڈائریکٹ ہو تو کوفیشنٹ جو ہے یا چینج جو ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ پازیٹیو ہوتی ہے, رائٹ. پازیٹیو مین گریٹر دین 0. از اٹ اوکے؟ سو
نارمل گڈ کی صورت میں انکم اور ڈیمانڈ کا آپس میں ریلیشن شپ پازیٹیو ہوتا ہے, لہٰذا الاسٹسٹی بھی پازیٹیو آتی ہے. ہم کہہ سکتے ہیں گریٹر دین زیرو. اف elasticity is greater than zero, which means elasticity is positive, right? پھر کیا ہوگا, then X is normal good. And if elasticity is less than zero, in other words it is negative, when it can be negative. دیکھیں انکم بڑھ جائے اور چیز کی ڈیمانڈ کم ہو جائے, اور انکم کم ہو جائے ڈیمانڈ بڑھ جائے. یہ صرف انفیریئر گڈ کی صورت میں ہو سکتا ہے, گھٹیا چیز کی صورت میں ہو سکتا ہے کہ انکم کم ہوئی ہے نا تو آپ نے اس چیز کا استعمال زیادہ کر دیا, اور انکم زیادہ ہو گئی تو اس چیز کا استعمال کم کر دیا. ان کیس آف انفیریئر گڈ, income and demand moves in opposite direction, right? Hence the relationship is negative, and you know that کہ نیگیٹو ہمیشہ زیرو سے کم ہوتا ہے. تو elasticity of income, if elasticity of income is less than zero, then we'll say کہ X is inferior good. Now here use of elasticity, ہم ان elasticity کے concepts کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں. ریممبر, آپ بزنس ایڈمنسٹریشن کے اسٹوڈنٹس ہیں. ریممبر, آپ نے یا اپنا بزنس کرنا ہے یا کسی بزنس میں مینیجر کے طور پہ کام کرنا ہے, ٹھیک ہے جی. تو آپ اس elasticity کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں وہ آج ہم دیکھیں گے, ٹھیک ہے جی. پرائسنگ, very simple, very straightforward. To determine the price or to decide whether to increase the price or decrease the price, to increase your revenues, right? Why you increase your revenue? To increase your profit. So obviously اگر آپ کے پاس مینیجر آتا ہے, آپ کے پاس آپ کا باس آتا ہے, آپ سے پوچھتا ہے ایز اے مینیجر, آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کس طرح سے پروفٹس بڑھا سکتے ہیں. کیا ہم ریونیوز کو زیادہ کریں یا کاسٹ کو کسی طرح سے کم کریں؟ اگر ریونیوز کو زیادہ کرنے کی بات ہے تو کیا ہم پرائز کو بڑھائیں تو ہمارے ریونیوز بڑھیں گے, یا پرائز کو کم کریں تو ہمارے ریونیوز بڑھیں گے؟ تو یہ کون ڈٹرمن کرے گا کہ پرائز کو دیکھیں, پرائز بڑھے تو ریونیو بڑھ رہے ہیں یا پرائز گرے تو ریونیوز بڑھ رہے ہیں؟ یہ آپ نے دیکھنا ہے. کیا وہ مور الاسٹک ہے یا وہ لیس الاسٹک ہے, رائٹ؟ سو آپ نے الاسٹسٹی میئر کرنی ہے اور دیکھنا ہے مور الاسٹک ہے یا لیس الاسٹک ہے. تب آپ نے اسے سجیسٹ کرنا ہے کہ کیا ہم اپنے ریونیو بڑھانے کے لیے پرائز کو جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. سو اٹ مین کہ پرائسنگ ٹو ڈیٹرمن دا پرائس اینڈ ٹو ہیلپ مینیجر اور دا اونر آف دا کمپنی کہ پرائز بڑھا کر ریونیوز بڑھائے جائیں. تو یہ کون آپ الاسٹسٹی کے بیس پہ کر سکتے ہیں. اس طرح سے مینیجنگ کیش فلو, آپ نے کہاں پہ انویسٹ کرنا ہے, کدھر جانا ہے, بینک میں جانا ہے, اپنے ڈائریکٹ انویسٹ کرنی ہے, کیا کرنا ہے, یہ بھی آپ کی الاسٹسٹی کے حوالے سے, ٹھیک ہے جی. پھر یہ کہ امپیکٹ آف چینج ان کمپٹیٹر پرائسز, ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کمپٹیٹر پرائس چینج کرنے جا رہے ہیں, آپ کو کیا کرنا چاہیے. تو آپ دیکھیں گے نا, آپ سبسٹیچیوٹس کتنے ہیں, الاسٹسٹی آپ کی کموڈٹی کی کتنی ہے, اس کی کموڈٹی کی کتنی ہے, آپ اس طرح سے ریئیکٹ کرنے میں آپ کو کافی مدد مل سکتی ہے, ٹھیک ہے. سو امپیکٹ آف اکنامک بوم اینڈ ریسیشن جو ہے وہ بھی آپ کو اس حوالے سے معلوم. اب بوم اینڈ ریسیشن ہم زیادہ ایکسپلین نہیں کرتے کیونکہ لیٹر آن ہم جب یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھا لیں گے تو اس طرح سے پھر آپ کو یہ زیادہ ایکسپلین کر سکے کہ اکانومی ریسیشن میں ہے یا اکانومی بوم کی طرف. آپ سمجھیے نا کہ اگر انکم کے جو پرائز کے گرنے کے باوجود ڈیمانڈ نہیں بڑھ رہی, ٹھیک ہے, تو آپ سوچیں گے نا کہ واٹ از ہیپننگ اوور دیئر, رائٹ؟ سو مے بی اٹ از ریسیشن. اور اگر پرائس میں تبدیلی نہیں بھی ہو رہی اور ڈیمانڈ بڑھتی چلی جا رہی ہے تو یو ول تھنک اباؤٹ دیٹ سم تھنگ از ہیپننگ, مین اکانومی بوم کی طرف ہے. مین آپ پرائس میں انکریز بھی کرتے ہیں اور ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے, پھر بھی آپ سوچیں گے واٹ از گوئنگ آن. سو یو ول سی elasticity, you will calculate elasticity, and on the basis of that calculation you can let the people know that what is happening in the economy, right? And likewise impact of advertising campaigns. So ایڈورٹائز کرنے کے حوالے سے بھی آپ elasticity دیکھتے ہیں کہ آپ کتنی, اگر آپ سیلز بڑھائیں گے تو اس سے آپ کے کتنے ریونیو بڑھیں گے, اور اتنی سیل بڑھانے کے لیے آپ کو کس قدر ایڈورٹیزمنٹ کرنی پڑے گی, اور اس طرح سے اور بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جس میں آپ جو ہے وہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے elasticity جو ہے وہ آپ کو ہیلپ فل ہو سکتی ہے. اب یہ ایگزامپل ہے, آپ دیکھیے میں آپ کے سامنے ایگزامپل جو ہے وہ ڈسپلے کر رہا ہوں. لک, according to an FTC report by Michael Ward, AT&T's own pricing elasticity of demand for long distance service is minus 8.64. AT&T needs to boost revenues in order to meet its market goals. To accomplish this goal, should AT&T raise or lower its price?
آپ کو elasticity بتا دی گئی ہے, ٹھیک ہے جی, اور موٹیو بتایا کہ we want to boost our revenues. So اس کمپنی کو پرائس بڑھانی چاہیے تاکہ ان کے ریونیوز بڑھیں گے, پرائس گرنی چاہیے. elasticity آپ کے پاس given ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ہے -6.64. اوکے, ناؤ آنسر, you will lower the price. Why? Since demand is elastic, a reduction in price will increase quantity demand by a greater percentage than the price decline, resulting to more revenues for AD. جب more elastic ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہے نا اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. elastic کا مطلب یہ کہ آپ نے پرائس میں تھوڑی سی تبدیلی کی, اس سے کوانٹٹی میں بڑی تبدیلی آئے گی, تو اس کا مطلب کیا ہے, آپ کے ریونیوز بڑھ جائیں گے. اور اگر پرائس میں آپ نے تھوڑی سے اضافہ کیا تو ڈیمانڈ میں بہت زیادہ کمی آ جائے گی, تو آپ کے ریونیوز گر جائیں گے. تو ان دیٹ کیس مور الاسٹک صورت میں, ٹھیک ہے جی, آپ کیا کریں گے, آپ سمپلی آپ نے سجیسٹ کریں گے کہ جناب آپ کیا کریں, آپ پرائس میں تھوڑی سی کمی کریں, اس سے آپ کے ریونیوز بوسٹ ہو جائیں گے. اوکے, سو کیوں, کیونکہ 6 پوائنٹ یہ 8 پوائنٹ سم تھنگ 8.64 آئی تھنک جو الاسٹسٹی تھی, یہ جو ہے وہ الاسٹک, مور الاسٹک کی طرف. اوکے, آئی تھنک آئی میڈ مائی پوائنٹ. ناؤ ایگزامپل 2. ایگزامپل 2 میں آپ دیکھیے کہ quantifying the change. If AT and T lower price by 3%, what would happen to volume of long distance telephone call routed through AT and T? Okay, so اب question کیا ہے کہ اگر AT and T پرائس کو 3% کم کرتی ہے تو پھر کیا ہوگا ان کے لانگ ڈسٹینس کالز کے حوالے سے. ٹھیک ہے, تو دیکھیے اس کا آنسر. Calls would increase by 25.92%. ٹھیک ہے, this is the formula of elasticity. Remember elasticity, you remember it is -8.64, اور یہ فارمولا کیا تو percentage in quantity demand due to percentage change in price. Okay, elasticity you already know that is -8.64. so آپ نے substitute کر دیا وہاں پر, اور آپ نے معلوم کرنا ہے change in quantity, percentage change in quantity. اب آپ کو percentage change in price معلوم ہے, that is آپ نے price کم کرنا ہے -3%. اب آپ نے simple mathematics کو استعمال کر کے اس کو solve کرنا ہے. -3% جو multiply ہو جائے گا آپ کا 8.64 سے. اوکے, سو یہ آپ کا 25%, 25.92 اور راؤنڈ کر لیں تو 26% چینج آئے گی. اٹ مین کہ اگر آپ 3% پرائس کی کال کی پرائس کو وہ کم کرتے ہیں تو ان کے ریونیوز 25% انکریز ہو جائیں گے. اوکے, سو یہ ہم نے کیسے معلوم کیا, الاسٹسٹی کے معنی. ہمیں معلوم تھا واٹ از الاسٹسٹی, ہمیں معلوم تھا الاسٹسٹی کا فارمولا کیا ہے, ہمیں معلوم تھا percentage change in prices, that is 3%. So we can easily find percentage change in quantity demand. So their demand will increase by 25.92% if they decrease the price by 3%. This is how as a manager you have to suggest your company what should they do to increase their revenues. Okay, look at this is example 3. Now impact of change in competitor prices. According to an FTC report by Michelle Ward, AT&T's cross price elasticity of demand for long distance services is 9.06. If competitor reduce their price by 4%, what would happen to the demand of AT&T services? Right, so now what you need is that, look at the answer. AT&T's demand would fall by 36.24%. Right, so cross price elasticity 9.06 ہے, right, اور formula price elasticity کا cross price elasticity percentage change in quantity demand for X divided by percentage change in price of Y. Now substituting the value, what is cross price elasticity, that is 9.06, and what is percentage change in price, that is -4%. right, Y والوں نے -4% جو ہے percent price change کر دی. simple cross multiplication سے you can get the percentage change in quantity demand for X. so percentage change in quantity demand is -36.24%. it means کہ if there is decrease in the price of the competitor by 4%, right, so اس کی جو فرم کی AT&T
فرم ہے اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کتنے 36.2% فال کر جائے گی, ڈیکریز ہو جائے گی. نیگیٹو سائن از شوئنگ ڈیکریز. اوکے, سو دس از ہاؤ یو کین یوز دا انفارمیشنز رائٹ ٹو سجیسٹ what your company should do, right? So elasticity آپ کو بڑی اچھی طرح سے معلوم ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. elasticity of demand is percentage change in quantity demand due to percentage change in price. اگر آپ کو elasticity معلوم ہے اور percentage change in price آپ نے معلوم ہے تو آپ کو percentage change in quantity معلوم ہو سکتی ہے. اگر آپ کو اپنی پروڈکٹ ایز اے مینیجر اس کی elasticity میں معلوم ہے اور آپ کو پرسنٹیج چینج ان کوانٹٹی بھی معلوم ہوگی تو آپ پرسنٹیج چینج ان پرائس آٹومیٹکلی معلوم. سو دو چیزیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے, الاسٹسٹی اور پرسنٹیج چینج ان پرائس. یو کین ایزیلی گیس کہ اگر ہماری الاسٹسٹی ہے اور پرائس میں اتنی ویریشن کرے تو ہماری ڈیمانڈ پہ کیا اثر پڑے گا, رائٹ. سو دس از ہاؤ یو کین سجیسٹ اور کوانٹیفائی اور ایگزیکٹ. ناٹ اونلی آپ ان کو ڈائریکشن بتا سکتے ہیں کہ پرائسز کے انکریز اور ڈیکریز ہونے سے ڈیمانڈ پر کیا اثر پڑے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کا میگنیچیوڈ بھی بتا سکتے ہیں بائی یوزنگ الاسٹسٹی آف ڈیمانڈ. سو دس از ہاؤ I can say کہ demand, elasticity of demand, elasticity concept is very very important for students of management, and they should learn it very carefully and they should use it very carefully. And اب آپ نے کیا کرنا ہے, اب آپ دیکھیے اخبار کھولیے, اس میں آپ مختلف انفارمیشن اکٹھی کیجیے, اس میں سے پرائسز اور چینج ان کوانٹٹیز دیکھیے, آپ elasticity میجر کر سکتے ہیں. اگر اخبار کے اندر آپ کی جو اکنامک سیکشن ہوتا ہے اس کے اندر اگر انہوں نے آپ کو چینج ان کوانٹٹی اور چینج ان پرائس بتائی ہوئی ہے کسی پروڈکٹ کی, آپ اس کی الاسٹسٹی معلوم کر سکتے ہیں. جب الاسٹسٹی معلوم ہوگی تو پھر آپ پریڈکٹ کرنا شروع کر سکتے ہیں کہ اگر پرائس اتنی آپ نے کی تو آپ کی ڈیمانڈ پہ اتنا اثر پڑے گا. سو دس از ہاؤ یو کین پریڈکٹ. مین فار ایگزامپل آن دا انفارمیشن آف ٹوڈیز چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈ ڈیو ٹو چینج ان پرائس آف اینی پروڈکٹ, اف یو گیدر اٹ تھرو اینی سورس, رائٹ, اٹ کوڈ بی نیوز پیپر اور فرمز اٹ اون سائٹس, اپنی جو سائٹس ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی فرمز نے یہ انفارمیشن دی ہوتی ہیں. ان ساری کو اکٹھا کیجیے, اکٹھا کر کے آپ الاسٹسٹی معلوم کریں. the moment you get the elasticity, now you can suggest that company کہ اگر انہوں نے پرائس میں اضافہ کیا یا کمی کی, یا اتنا اضافہ کریں تو آپ کو اتنا فائدہ ہوگا, یا اتنی کمی کریں تو آپ کو اتنے آپ کی کوانٹٹی ڈیمانڈ میں انکریز یا ڈیکریز ہوگی. یہ ساری باتیں آپ فور کاسٹ کر سکتے ہیں. ناٹ اونلی دا ڈائریکشن, ود دا ہیلپ آف دا لیکچر 2 and 3 you can explain the magnitude of the change with the help of lecture 4. Okay, so this is how you can use these concepts in real life. Now interpreting demand for function, interpreting demand functions. Now mathematical representation of demand curve example آپ کو lecture 2 میں بتایا تھا that q is equal to 10 minus 2px plus 2py minus 2m. So law of demand holds, coefficient of px is negative, x and y are substitute, coefficient of p of y is positive, x is an inferior good, coefficient of m is negative, right? Try to understand, try to learn, try to the demand function is in front of you, right? That is q xd is equal to 10 minus 2px plus 3py minus 2m. اس میں px price of that commodity x ہے, py price of substitute or complement, we don't know yet, right? We will determine it by using the signs. And m, you remember it is income, minus 2m. So discuss the second part, that is minus 2px. So price and qx, if px کا کوفیشینٹ نیگیٹو ہے, اٹ مین لا آف ڈیمانڈ ہولڈز. نیگیٹو ہے تو اس کا مطلب لا آف ڈیمانڈ درست ہے. کیا مطلب اس کا, کہ پرائس اور کوانٹٹی میں انورس ریلیشن ہے. پرائس زیادہ ہوگی کوانٹٹی کم ہو جائے گی, پرائس کم ہوگی کوانٹٹی زیادہ ہو جائے گی. 1 point. Then third segment, that is 3py. py is price of substitute, and positive sign shows that the price of substitute and demand for that commodity have positive relationship. اگر پازیٹیو ہو تو میں نے آپ کو بتا رکھا ہے کہ وہ کیا ہوں گے, سبسٹیٹیوٹس ہوں گے, اور اگر نیگیٹو ہوگا تو وہ کیا ہوں گے, کمپلیمنٹ ہوں گے. ٹھیک ہے, تو اٹ مینس کہ ایکس اور وائی, یو کین ایزیلی ٹیل اینی باڈی دیٹ ایکس اور وائی آر سبسٹیٹیوٹ. وائی اٹ از سبسٹیٹیوٹ بیکاز دا کوفیشینٹ آف پی وائی is positive. When it is positive, it means that there exists positive relationship between price of y and quantity of x.
What does it mean? Price of Y ज़्यादा होगी, quantity of X ज़्यादा हो जाएगी. Price of Y कम होगी, quantity of X कम होगी. और ये only in case of substitute हो सकता है. मसलन price of Coca-Cola ज़्यादा होगी, demand for quantity of Pepsi ज़्यादा हो जाएगी. Price of Coca-Cola कम हो जाएगी, demand for Pepsi भी कम हो जाएगी. Relationship positive. Hence इसका sign positive है. Positive sign mean ये क्या है आपस में? कौन सी गुड्स है? ये बेसिकली सब्स्टिट्यूट्स हैं. और फॉर एग्जांपल इफ इट इज नेगेटिव देन ये आपस में कॉम्प्लीमेंट्री होती. और थर्ड आपका सेगमेंट है माइनस है इनकम के साथ. इनकम के साथ -2m. तो कोफिशिएंट ऑफ इज कोफिशिएंट ऑफ m मीन कोफिशिएंट ऑफ इनकम इज नेगेटिव. अब नेगेटिव ये बता रहा है कि इस m वेरिएबल और q वेरिएबल जो है इसका रिलेशनशिप इनवर्स है. यानी कि m मींस इनकम. इनकम का और डिमांड का रिलेशनशिप क्या है? नेगेटिव है. जब ये रिलेशनशिप नेगेटिव हो तो इसको एक्सप्लेन करें क्या होता है. ये मतलब होता है कि इनकम ज़्यादा हो जाए तो डिमांड कम हो रही है, इनकम कम हो जाए डिमांड ज़्यादा हो रही है. रिलेशनशिप इनकम का और डिमांड का अगर नेगेटिव हो तो इसका क्या मतलब है कि गुड इन्फीरियर. गुड क्या है? घटिया, इन्फीरियर है. मीन इनकम ज़्यादा हो तो डिमांड ज़्यादा होनी चाहिए इफ़ इट इज़ नॉर्मल गुड. अगर ये पॉजिटिव साइन होता तो वी कैन ईजिली सजेस्ट कि जिस भी कमोडिटी की ये बात हो रही है वो क्या है? नॉर्मल गुड है. बट द साइन इज़ नेगेटिव, वी कैन ईजिली से कि ये रिलेशनशिप क्या है? नेगेटिव होने की वजह से ये गुड जो है वो इन्फीरियर है. नाउ लीनियर डिमांड फंक्शन एंड इलास्टिसिटी. Here is general linear demand function and elasticity. This is the general linear demand function. It is alpha naught plus alpha x px plus alpha y py plus alpha m and plus alpha h and h. Okay, so these are linear demand function and its elasticity हम देखेंगे. अब देखिए on price elasticity क्या कराएगी? That is coefficient. अब coefficient क्या होता है? change in q due to change in P, that is coefficient of P. Coefficient alpha y क्या है? Change in Q x divided by change in P y, right? तो ये आपका क्या? आपका substitute के या complement का होगा. ठीक है. और the third one is alpha m, that is change in income, change in quantity demand due to change in income. Okay, so it mean कि on price elasticity क्या होगी? alpha x px over qx. so alpha x क्या है? change in qx divided by change in px. so on price elasticity का फार्मूला alpha x into px over qx हो जाएगा. और cross price elasticity क्या हो जाएगी? that would be alpha y py over qy. py and qy is initial prices, right? Now income elasticity, that would be alpha m in coefficient of income into initial income and initial quantity. This is the linear demand function and elasticities. Now example of linear demand function, here we go. This is the linear demand function on price elasticity. Coefficient, what is the coefficient of P? That is -2 and P over Q, right? If P is 1 and Q is 8, if P is 1 and Q is 8, then on price elasticity at P1 and Q8 is, just substitute the values, you'll in the on price elasticity formula, that is -2 into 1 over 8, that is -0.25. रिमेंबर ये हमेशा नेगेटिव आएगा. आपने इसके इर्द गिर्द मॉडुलस लगा के माइनस को इग्नोर कर सकते हैं. लॉग लीनियर डिमांड. सो जनरल लॉग लीनियर डिमांड फंक्शन looks like that. So here I'm ln qx and beta naught plus bx ln px and so on, right? And there is elasticity. On price elasticity bx and cross price elasticity coefficient that by beta y and income elasticity beta m. Okay, now this is if the general logarithm linear function is there, then you can use the beta x, beta y and beta m for on price elasticity, cross price elasticity and income elasticity respectively. Now example of log linear demand. Here we go. This is the function. Now what would be the elasticity? That would be minus
2. That would be minus 2. Okay. Now next slide, that is graphic representation of linear and log linear demand. So linear obviously is straight, and log linear is like, it's almost more or less convex, right? Now what is the conclusion? Elasticities are tools you can use to quantify the impact of change in price, income, and advertising on sales and revenues. These are the tools, right? So what you can do is that you can quantify the impact of change in prices, income, advertisement on sale and revenues. बहुत important. आपने देखा कि अगर आप इस काबिल हो जाएं कि आप ये बता सकें, आप ये मेजर कर सकें कि प्राइस का इम्पैक्ट क्या होगा, इनकम का इफेक्ट क्या होगा, और एडवर्टाइजिंग का इफेक्ट क्या होगा सेल पर, और रेवेन्यूज का, ये सारे आप मेजर कर सकें तो you can easily forecast, or you can easily suggest very good suggestion to your company, right? So second one is manager can quantify the impact of changes in price, income, and advertisement. So not only you can explain the magnitude, but you can explain the direction as well. So this is the conclusion of today's lecture. I hope you understand this. आज हमने जो इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ें देखी उसमें इलास्टिसिटी का कंसेप्ट था, हमने उसे इलास्टिसिटी को क्वांटिफाई करने की कोशिश की, उसकी मदद से हमने ये सीखा कि किस तरह से जो है वो इन इलास्टिसिटी को इस्तेमाल करके हम कीमतों का, आमदनी का, एडवर्टीजमेंट का और रेवेन्यू में तब्दीली का असरात को मेजर कर सकते हैं. ठीक है, तो आई होप दैट आपको ये समझ आ गई होगी, आप इसे अच्छी तरह से देखें. और ये मेरी बात मत भूलिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है आपने हर रोज़मर्रा की चीज़ में देखनी है, कैलकुलेट करनी है, अंडरस्टैंड करनी है, राइट? लर्न एज मच एज पॉसिबल टू गेट द डाटा फ्रॉम द न्यूज़पेपर और द साइट्स ऑफ द कंपनीज. मुख्तलिफ कंपनीज की अपनी साइट्स होती हैं जहाँ उनकी प्राइसेस और डिमांड्स गिवन होती हैं, राइट? सो आप उनको लेके इलास्टिसिटी मालूम करें. द मोमेंट यू मेजर द इलास्टिसिटी ऑफ एनी प्रोडक्ट, right, then you can easily suggest any company what would be the effect on demand of that product if they change the price, increase or decrease. What would the effect of advertisement, what would be the effect of income, change in income and revenues. So इसको अच्छी तरह से लर्न कीजिएगा और इंशाल्लाह अगले लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी. तब तक के लिए खुदा हाफिज़.